बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़िंदगी के एक और खूबसूरत से प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूँ रिदा इमरान और मेरे साथ है डॉक्टर अफशा खान। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? क्या ब्राइट रेड खूबसूरत का आपने समरी कलर पहना हुआ है। जी बस आजकल इन फैशन है इन रेड। फैशन है। हाँ जी। बिल्कुल। मेरे तो अभी तक ईद के कपड़े चल रहे हैं। अच्छा। हाँ। जनाब, ज़िंदगी प्रोग्राम में हम कोशिश करते हैं कि मैं और डॉक्टर अफशा मिलके, मैं तो खैर एक होस्ट हूँ, डॉक्टर अफशा आपके मसाइल का हल, जो सेहत के हवाले से मसाइल का हल है, हम उनको हल करने की कोशिश करते हैं, वो आपके सामने लेकर आते हैं। और इसके ज़रिए हमारी दोनों की कोशिश ये होती है कि हल्के फुल्के अंदाज में आप लोगों की ज़िंदगियों में कुछ मुस्कुराहटें ले आएँ। जो बेसिक मसला हमारे पास आता है उसकी बेसिस पे हम अगला प्रोग्राम तरतीब देते हैं। जैसे कि आज हमारे पास जो टॉपिक है वो फिर से ट्यूब ब्लॉकेज के हवाले से, यानी कि बे औलादी के हवाले से है। डॉक्टर अफशा किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। पिछले 22 साल से रावलपिंडी में प्रैक्टिस कर रही हैं। अफशा मेडिकल सेंटर ये चला रही हैं और इनका जो स्पेशलाइजेशन है या जो खासियत है इनके शोबे में वो है बे औलादी या पांचपन। ख़ासतौर पे मर्दाना पांचपन के हवाले से ये रिसर्च करती भी रही हैं और ये डिस्कशन भी करती रही हैं। तो स्क्रीन पे आपको जो नंबर नज़र आ रहे हैं उन पे आप कॉल करके, एक तो हमारे सेंटर का नंबर है, स्टूडियो का नंबर है और एक व्हाट्सएप नंबर है जो कि डॉक्टर अफशा का है। उस पर आप प्रोग्राम के दौरान मैसेज कर सकते हैं। अटेंड कॉल्स ये नहीं करेंगी और आपको जवाब देंगी कॉल्स प्रोग्राम के बाद। डॉक्टर अफशा, लास्ट प्रोग्राम का फीडबैक जो आया था उसमें ज़्यादातर लोगों ने, जो ख़वातीन ने स्पेशली बात की थी, जो हमें जो फीडबैक मिला वो ट्यूब ब्लॉकेज के हवाले से है। जी, ट्यूब ब्लॉकेज के हवाले से मिला और साथ में जो ख़वातीन इस प्रॉब्लम का शिकार थी कि उनकी अल्लाह ताला ने उनके घर में 3 बेटियां दी हैं, 4 बेटियां दी हैं। अच्छा, तो जेंडर चॉइस के हवाले से तो ठीक। उन्होंने ये इन्फॉर्मेशन लेने की कोशिश की कि आया पॉसिबल है कि मेल बेबी कोर्स किया जाए तो मेल बेबी हो सकता है। ये वो तो मेडिकली पॉइंट ऑफ व्यू से बिफोर प्रेगनेंसी अगर कोई कपल हमें टच करता है, हमारे से मशवरा करता है तो हम उससे बेहतर गाइड कर सकते हैं। अच्छा, तो आज हम 2 टॉपिक्स पे बात कर रहे हैं। नंबर आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, इस पे आप कॉल करके आप चाहें तो इस हवाले से भी बात कर लें। अगर इसके अलावा कोई आपको मसला, कोई बीमारी हो तो कर सकते हैं। ट्यूब ब्लॉकेज पे हम बात करें और जेंडर चॉइस पे हम बात करें। और अच्छी बात यह है कि काफ़ी ज़्यादा जो एक माइंड सेट है वो चेंज हुआ है, यानी कि लोग सिर्फ बेटे की ख्वाहिश नहीं करते बल्कि बेटियों के लिए भी रिक्वेस्ट करते हैं। आते हैं ऐसे केसेस आपके पास? मेरे पास ऐसे केसेस आते हैं, बल्कि अभी मैंने लास्ट कोई 2 केसेस फैसलाबाद से आए हैं, समुंदरी आई थिंक कोई जगह का नाम है। तो वहाँ से तो बेटी के लिए ना, उनके माशाल्लाह अल्लाह ताला ने 2 बेटे दिए थे। तो उनकी विश थी कि हम बहुत ज़्यादा फैमिली प्लान नहीं करना चाहते, हम चाहते हैं कि हमें अल्लाह ताला एक बेटी दे दे और बस हम। अच्छा, आप खुद माशाल्लाह 2 बच्चे हैं, तो बेटी से ज़्यादा अटैच है कि बेटे से ज़्यादा अटैच है? मैं दोनों से अटैच हूँ, लेकिन ये है कि बेटी से ज़्यादा अटैच है। बेटी मेरी जो है ना वो दोस्त भी है और केयरिंग भी बहुत ज़्यादा है। बेटा भी बहुत केयरिंग है, लेकिन लड़कों में वो लापरवाह है। हालांकि बड़ा बेटा है, छोटी बेटी है, लेकिन ये है कि बेटी ज़्यादा अटैच है। अच्छा, तो जनाब पहले ये बताइए कि ट्यूब ब्लॉकेज होती क्या है, स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। हाँ, ट्यूब ब्लॉकेज बेसिकली जो औरतों की ट्यूब्स हैं उनको बंद हो जाने को ट्यूब ब्लॉकेज कहते हैं। और ये बेसिक बाय बर्थ भी होती है और कि कोई बॉडी इन्फेक्शन की वजह से या यूट्रस इन्फेक्शन की वजह से, ओवरी इन्फेक्शन की वजह से भी ये ब्लॉक हो जाती है। और सम टाइम यूट्रस टीबी जो औरतों को हो जाती है, टीबी, हाँ जी, टीबी हो जाती है। अच्छा। तो वो उसकी वजह से भी सुकड़ जाती हैं ट्यूब्स और ओवरीज, तो उसकी वजह से भी ब्लॉकेज आ जाती है। अच्छा, जब बाय बर्थ एक चीज़ होती है वो मेजॉरिटी सक्सेस रेट उसके इतने नहीं है, लेकिन ट्यूब ब्लॉकेज होती है जैसे टीबी के बाद या कोई सी इन्फेक्शन के बाद या कोई मिसकैरेजेस के बाद इन्फेक्शन लेवल बहुत ज़्यादा ख़वातीन में बढ़ जाता है, तो वो फिर वो ट्रीटेबल है। उसके सक्सेस रेट जो चल रहे हैं वो 95% है हमारे पास। तो ये है कि अल्लाह ताला का करम है, लोग ठीक होते हैं और फिर एक ट्यूब में भी ख़वातीन प्रेग्नेंट होती हैं और अल्लाह ताला औलाद की नेमत से नवाजता है। अच्छा, किस मतलब कैसे मालूम होता है, क्या कोई टेस्ट है? हाँ जी, इसके लिए हिस्टो टेस्ट है ख़वातीन का। वो हिस्टो टेस्ट करवाने के बाद डिसाइड होता है कि आया आपकी ट्यूब ब्लॉक है तो किस रीज़न से है। और कुछ हार्मोनल प्रोफाइल होती है और पीरियड्स वगैरह का जो भी इशू होता है वो सारी चीज़ें लेकर जब हम चलते हैं
تو اس میں ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ پرابلم ہے اور اس کو ٹریٹیبل ہے یا نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور ایج بریکٹ کیا ہے, کس ایج سے لے کے کس ایج تک خواتین اس کا علاج اس کروا میں سکتی یہ ہیں؟ ہے ویسے بہت ساری چیزیں گاڈ گفٹیڈ بھی ہوتی ہیں, اللہ تعالیٰ اگر رحمت کرنے پہ آئے تو کسی وقت بھی کر دیتا ہے, لیکن یہ ہے کہ اگر میڈیکلی پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو 45 انف ایج ہے ٹھیک ہے جی. خواتین کی کہ اس سے پہلے اگر کوئی ٹریٹمنٹ ہو سکتا ہے تو وہ پاسبلٹی ہے. 45 کے بعد چانس بہت کم ہو جاتا ہے, تو پھر یہ ہے کہ خواتین کو تھوڑا کوشش کرنی چاہیے. اصل میں ہمارے معاشرے میں خواتین کو یہ تو کہا جاتا ہے یہ بیمار ہے, لیکن جب اس کو ڈاکٹر کے لے کے جایا جاتا ہے یا اس کے اوپر خرچے کا ایک ٹائم آتا ہے یا یہ وہ, تو میں نے بہت سارے میلز کو, بڑے اچھے میلز بھی ہیں ایسی بات نہیں, لیکن بہت سارے میلز کو ایسے بھی دیکھا ہے کہ وہ کہتے ہیں اتنے خرچے میں تو ہم دوسری شادی کر لیں. ہائی ریئلی؟ ہاں ایسے بھی ہوتا ہے. اچھا. اور مطلب اس طرح کا کچھ ہے. اور وہی اگر بیماری ایزوسپرمیا کی طرف اگر آ جائیں اور میلز میں ہو تو دیکھیں عورت نہیں کہتی کہ میں دوسری شادی کر لوں. بالکل بالکل, مطلب اللہ تعالیٰ نے عورت کا دل بہت بڑا بنایا ہے. صحیح بات ہے. بینگ دا لیڈی میں عورتوں کے ساتھ بھی ہوں, یہ بات نہیں کہ نیوٹرل ہیں آپ تو, جہاں پہ خواتین اچھی ہیں وہاں ہیں, جہاں مرد زیادہ اچھے ہیں ان کی قدر کرنی چاہیے. لیکن یہ ہے کہ یہ دیکھنے میں بہت زیادہ آتا ہے. لیکن یہ ہے کہ جو پرابلمز ہیں ٹیوب بلاکیج وغیرہ کی, یہ ٹریٹیبل چیزیں ہیں. یعنی کہ یہ کہہ دینا کسی خاتون کو کہ آپ کی تو ٹیوب بند ہے, آپ تو بانجھ ہے, یہ قابل علاج نہیں ہے, تو یہ غلط بات ہے, یہ غلط کنسیپٹ ہے. بہت سارے لیڈی ڈاکٹرز ہیں گائنی کی, یہ وہ, تو وہ یہ چیز کہہ کے پیشنٹ کو ڈسہارٹ کر دیتے ہیں. میں نے بتایا تھا آپ تو کو لاسٹ ٹائم یہ بھی کہ تھوڑے خیال سے کرنا محنت چاہیے. طلب کورسز ہوتے ہیں, محنت طلب کیسز ہوتے ہیں, جن پہ اگر فوکس کیا جائے, تھوڑا سا اسٹڈی کیا جائے, ان کی ہسٹری لی جائے اور انہیں زیر علاج رکھا جائے, تو اللہ تعالیٰ گڈ نیوز ود ان 3 منتھ میں. یہ 3 to 4 منتھ کا ہے, تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے. ویسے میرا 6 to 8 ویک کا کورس ہوتا ہے زیادہ سے زیادہ, لوگ کنسپشن کر جاتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ جو ٹیوب بلاکیج کا کورس ہے وہ 3 سے 4 مہینے, کیونکہ 28 دن کا خواتین کا سرکل ہوتا ہے, اس کا لیفٹ اووریز اینڈ رائٹ اووریز, تو پھر ہمیں 2 مہینے تو ویسے وہ ویٹ کرنا پڑتا ہے رائٹ اووری اینڈ لیفٹ اووریز کا. تو پھر آگے چل کے پھر ہم جب 3rd منتھ سٹارٹ ہوتا ہے تو ہمیں پھر ریزلٹس آنا شروع ہوتے ہیں. اچھا صحیح, تو 3 سے 4 صبر کے ساتھ کرنا پڑتا ہے. ہاں 3 سے 4 مہینے کوئی اتنا بڑا ٹائم نہیں ہے. لیکن ایسے کپلز آتے ہیں جن کی شادی کو 8 سال ہو گئے, 10 سال ہو گئے, لیکن ان کا ہسٹو ٹیسٹ ہوا ہی نہیں ہوتا, ان کے ٹیسٹ بالکل نہیں ہوئے ہوتے. پھر ہمیں بڑی پریشانی ہوتی ہے جب ہم ان کے ٹیسٹ کرواتے ہیں اور جب ہم انہیں یہ بتاتے ہیں کہ بیسک یہ ریزن تھی, تو وہاں پہ پھر بڑا سارے پرابلمس. تو ایسے کون سے ٹیسٹ ہیں جو کہ آپ کو خدا نخواستہ کہ بے اولادی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے تو وہ کرنے چاہیے؟ بے اولادی کا اگر کسی بھی کپل کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے تو ان کو میلز میں ٹیسٹیرون کا, پروجسٹرون کا, ہیڈرول کا ٹیسٹ لازمی کروانا چاہیے. ٹھیک ہے, بلڈ کے یہ ٹیسٹ ہے, اینڈ سیمنز انالائسس. ٹھیک ہے. اور خواتین میں اگر ہے تو خواتین میں 3-4 ایشوز آ جاتے ہیں, جیسے ٹیوب بلاکیج کا ایشو ہے, پیریڈس نہیں آ رہے, یا پولیکلسسٹل اووریز ہے, تو وہ الٹرا ساؤنڈ کروائیں, اس میں بہت ساری چیزیں کلیئر ہو جاتی ہیں. اچھا, الٹرا ساؤنڈ کروانے کے بعد اگر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارے ساتھ کچھ پرابلمس ہے تو پھر ہم آگے ان کا فردر ہارمونل پروفائل کروا لیتے ہیں. اچھا, ویسے ایک مت یہ بھی ہے کہ الٹرا ساؤنڈ کروانے سے نقصانات ہوتے ہیں اور ریز جاتی ہیں اندر, خاص طور پر پریگننسی کے دوران. خاص کر پریگننسی کے دوران بالکل یہ حقیقت بات ہے کہ کچھ پرابلمس ہوتی ہیں بیبی کے لیے. نہیں اچھا, مہینے 2 مہینے بعد ہی الٹرا ساؤنڈ کرنی چاہیے. بہت ساری لیڈی ڈاکٹرز یا بہت سارے پیشنٹس کی وش ہوتی ہے کہ بھی آپ دیکھیں کیا پوزیشن ہے, آپ دیکھیں کیا پوزیشن ہے. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. کم از کم 2 سے 3 مہینے کا گیپ ہونا چاہیے ایک الٹرا ساؤنڈ سے دوسری الٹرا ساؤنڈ میں. لیکن یہ چیز آ جاتی ہے آفٹر پریگننسی. ٹھیک ہو گیا.
لیکن بیفور پریگننسی جو ریز آتی ہے وہ میرے خیال میں اتنا نقصان دہ نہیں ہے. مہینے میں اگر ایک الٹرا ساؤنڈ کر لی جائے تو وہ کوئی نہیں. اور جن خواتین کو پولیسسٹک اووریز کا پرابلم ہے ہاں جی, ان کے لیے بھی تشخیص میں سب سے پہلا جو اسٹیپ ہے وہ الٹرا ساؤنڈ ہی ہے. اور آج کل تو کلر ڈاپلرز وغیرہ آ گئے ہیں, اس میں ساری چیزیں یوٹرس کا سائز, یوٹرس کا اووریز کا سائز, اور آپ کی سسٹ کتنی بڑی ہے, کس مقام پہ, یہ وہ ساری چیزیں ڈائگنوز ہو جاتی ہیں, تو بڑا ہیلپ ہو جاتا ہے. اچھا ایک کیسز اس طرح سے بھی آتے ہیں کہ جیسے کہ پہلے تو اولاد ہو گئی لیکن اس کے بعد دوبارہ کنسیپشن کرنا جو ہے وہ مشکل ہوتا ہے. ہاں جی, بالکل میجورٹی یہ ہوتا ہے کہ خواتین فیٹس کی طرف بہت زیادہ چلی جاتی ہیں, ہارمونل ان بیلنس کی طرف چلی جاتی ہیں, اور اکثر خواتین میں یہ ہوتا ہے کہ وہ کیئر لیس ہو جاتی ہیں ایک بچے کے بعد یا 2 بچوں کے بعد. وہ مطلب اپنے ہارمونز کا, اپنے آئرنز کا, اپنے وٹامنس کا خیال نہیں رکھتے. اگر ان کو جوڑوں کا کوئی پرابلم ہے یا ان کو تھکاوٹ ہر وقت رہتی ہے تو وہ اپنے ٹیسٹ نہیں کرواتی. وہ کہتی ہیں اچھا بچے پیدا کر لیے ہیں, 1 بچہ 2 بچے, تو یہ کوئی آپ نے بہت بڑا کام نہیں کیا ہے. بچے ہماری مائیں یا پیچھے بیک ہسٹری میں جائیں تو 10-10 8-8 بچے انہوں نے پیدا کیے, اور بڑی اسٹرانگ لیڈیز تھی وہ. تو وہ یہ چیز ہے, آپ اس ہسٹری کو دیکھیں کہ آپ کو کہیں کیلشیم کی یا آئرنز کی کمی نہیں ہے. ہمارے معاشرے میں, ہمارے پاکستان میں, ایشین خواتین میں زیادہ تر 90% اگر آپ 10 خواتین کھڑی کر دیں تو اس میں سے 8 خواتین کیلشیم کی کمی کا شکار ہوں گی, وٹامن ڈی کی کمی کا شکار ہوں گی, ان کو ہڈیوں کے ساتھ ساتھ کوئی نہ کوئی پرابلم چل رہی ہوگی. اور یورک ایسڈ بہت زیادہ خواتین میں بڑھ ہے, یورک ایسڈ بہت زیادہ. جب بھی آپ فیل کریں کہ آپ کے نیز میں, گھٹنوں میں پین ہو رہا ہے تو آپ فوراً اپنا یوریا کا ٹیسٹ, یورک ایسڈ کا ٹیسٹ کروائیں. اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ مرغن غذائیں, یہ مرغن غذائیں, اور جو لوگ بہت زیادہ بڑا گوشت لیتے ہیں ان کا, ٹھیک ہے, تو یہ ہے کہ بڑا گوشت ضرور کھائیں لیکن ایک لمٹ تک کھائیں, یعنی کہ 1 پلیٹ 1 a week انف ہے. اور آپ گوشت کھانے کا بھی ایک طریقہ ہے کہ آپ گوشت لیتے ہیں تو اس کے اندر لہسن اور ادرک کا بہت زیادہ, نیچر کے قریب آپ زیادہ آئیں. لوگ نیچر سے بہت زیادہ دور ہیں, وہ اس کو اتنی بھنائی کر دیتے ہیں کہ اس کے جو جینون انزائم ہوتے ہیں ڈائٹ کے, سبزیوں کے, گوشت کے, وہ ختم ہو جاتے ہیں. وہ تو ہم نے بھاپ میں اڑا دیے, ہم تو پھوک کھا رہے ہیں, تو وہ ہمیں کوئی انرجی لیول نہیں بڑھاتا, وہ ہمیں الٹا بیمار کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جناب, ہم آپ سے بات کر رہے ہیں آپ کی صحت کے حوالے سے پروگرام زندگی میں, جو کہ آپ دیکھتے ہیں ایوری وینسڈے 7 سے 8 بجے تک. آپ کی کالز کا ہمیں انتظار ہے. یہاں ملے ایک چھوٹا سا بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ٹو زندگی. ڈاکٹر افشاں, اگر اپنا واٹس ایپ نمبر آپ بتا دیں خود سے تو تاکہ لوگوں کو یاد رہے. اچھا, میرا واٹس ایپ نمبر ہے 0333 513 9482. 0333 513 9482 پہ آپ واٹس ایپ کر سکتے ہیں, اور اسکرین پہ آپ کو ہمارا اسٹوڈیو کا نمبر بھی نظر آ رہا ہے. بے اولادی کے حوالے سے کوئی سوال پوچھنا ہے یا کوئی بھی سوال ڈاکٹر افشاں سے آپ نے کرنا ہے تو آپ کر سکتے ہیں. ہم یہاں بیٹھے ہیں 7 سے 8 بجے تک, اور 7 سے 8 کے بعد آپ جو ہیں واٹس ایپ کے ذریعے ڈاکٹر افشاں سے رابطہ کر سکتے ہیں. ڈاکٹر افشاں پچھلے 22 سال سے راولپنڈی کمرشل مارکیٹ میں اپنا کلینک چلا رہی ہیں, اور اللہ تعالیٰ کا شکر اس بات پہ ہے کہ 95% جو ہے وہ پازیٹیو ریزلٹس ان کے پاس آتے ہیں. حالانکہ آج کل رزلٹ پازیٹیو آ جائے تو بہت ڈر لگتا ہے کرونا کی وجہ سے, لیکن الحمدللہ جی کہ جو بے اولادی کے حوالے سے جو پازیٹیو رزلٹ ہے. میرا کلینک ہے جہاں پہ رزلٹ پازیٹیو آ جائے تو مٹھائیاں کھل جاتی ہیں. ایگزیکٹلی, بالکل بالکل. اچھا, ہم ایزوسپرمیا کی بھی بات کی تھی, تو اس کے حوالے سے کیا آپ کے پاس جو ہمارے بھائی حضرات ہیں, جو ہمارے مرد حضرات ہیں, وہ اوپنلی آ کے بات کرتے ہیں؟ اچھا ریدا, میں عرصہ 22-23 سال سے اس فیلڈ میں ہوں, اور میں نے شروع سے یہی شعبہ رکھا, اسی چیز میں لوگ میرے پاس آتے ہیں. تو آج سے پیچھے اگر آپ 15 سال پہلے کی بات کریں تو میرے پاس میلز آتے ہی نہیں تھے. ایون کہ کپل, میں ڈے فرسٹ سے ہی میاں بیوی دونوں سے ملتی ہوں. تو جب ہم ہسٹری لے رہے ہوتے ہیں میاں بیوی دونوں کی, 90% میجورٹی یہ ہوتی ہے کہ عورت کی اتنی لمبی ہوئی, اتنی موٹی فائل ہوتی ہے, اس کے وقتاً فوقتاً ٹیسٹ, یہ وہ فلاں ڈاکٹر کی دوائی کی, فلاں
ایون کہ مطلب کسی ڈاکٹر نے آپ کے ہسبینڈ کے ٹیسٹ نہیں کروائے، اچھا فلاں ڈاکٹر نے فلاں ٹائم پہ لکھ کے دیا تھا لیکن وہ ٹھیک آیا تھا، اچھا ٹھیک آیا تھا، آپ ہمیں وہ ٹیسٹ دکھائیں، وہ ٹیسٹ تو کہیں مس ہو گئے، مطلب میل کے مس ہو گئے، خواتین کے نہیں ہوئے. تو یہ بڑا پہلے فیس کرنا پڑتا تھا، پھر بڑا انہیں سمجھانا پڑتا تھا کہ میڈیکلی آپ کے اندر ایک بیماری ہے جو سالویبل ہے. اگر آپ بلڈ کے ٹیسٹ یا سیمن کے ٹیسٹ کروائیں گے، اگر ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ کوئی پرابلم ہے، جس طرح ہیپاٹائٹس سی ٹھیک ہو سکتا ہے، جیسے مختلف بیماریاں ہیں وقت کے ساتھ ٹھیک ہو جاتی ہیں، دوائیاں کھانے سے ٹھیک ہو جاتی ہیں، اسی طرح ایزوسپرمیا کے پیشنٹ بھی ٹھیک ہو سکتے ہیں. پھر جب ہم میل سے ڈسکشن کرتے تھے تو پھر آہستہ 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 اب یہ ہے کہ آج سے کوئی یہ میڈیا، سوشل میڈیا اور اویئرنیس لوگوں میں آئی، مطلب تقریباً آپ کہہ لیں 2010 کے بعد، جی 2010 کے بعد تھوڑا سا بہتر ہوئی چیزیں. اچھا اسپیشلی میلز بات کرنے میں جو ہچکچاہٹ اور یہ وہ ٹھیک ہے. لیکن اس کے بعد ایک اور پرابلم دیکھنے میں بہت زیادہ آئی، بلکہ میں اس پروگرام کے ریفرنس سے یہ بات خواتین کو کہوں گی، اللہ تعالیٰ نے مرد کو بہت بڑا دل دیا ہے، بڑا صبر اور بڑا برداشت دیا ہے. عورت میں اگر کوئی پرابلم ہوتی ہے تو مرد اٹھ کر، بہت ریئل کیسز میں ہوتا ہے کہ مرد اٹھ کے اس کو تانا دیتا ہے کوئی. 90% اگر مرد میں کوئی پرابلم ہے تو عورت فوراً تانا دے دیتی ہے، ایون کہ فیملی میں اور یہ وہ. تو اس لیے مرد اوائڈ کرتے ہیں کہ اپنی پرابلم شیئر نہیں کرتے، بتاتے نہیں، اور خواتین یعنی اپنی جو گھریلو بیوی ہے اس کو تو بالکل نہیں میں نے تو الٹا ہی کیس دیکھا ہے جو ہمیں میڈیا پہ دکھایا جاتا ہے، جو ہم خبریں سنتے ہیں وہ تو الٹی ہی ہوتی ہیں، مطلب ٹوٹلی اپوزٹ اس سے دکھایا جاتا ہے. لیکن آپ کے پاس تو کیسز آتے ہیں نا، کیسز آتے ہیں. مطلب میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ اگر مردوں کو یہ پتہ چل جائے کہ میری خاتون میں یہ نقص ہے. میرے خیال سے ایک کال ہے، میں بات ابھی کاٹتی ہوں. جی السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم جی، ویلکم ٹو زندگی. جی السلام علیکم، ناصر بات کر رہا ہوں پنڈی سے. جی بھائی کیسے ہیں آپ، خیریت سے ہیں؟ جی بالکل خیریت سے. آپ کیسے ہیں؟ خیریت سے اللہ کا شکر. جی آپ سب کی دعائیں ہیں. کیا سوال پوچھیں گے ڈاکٹر افشاں سے آپ؟ جی میں آپ کا پروگرام آج دیکھ رہا تھا، کافی عرصے پہلے بھی میں نے دیکھا تھا لیکن آج پھر سے میں نے دیکھا. بہت ہی اچھا پروگرام ہے اور بہت انفارمیشن آپ لوگ دے رہے ہیں. بہت شکریہ. اور مطلب شام کے ٹائم اس طرح کا پروگرام دیکھ کے اور جس طرح آپ لوگ اتنا اچھا لوگوں کو بتا رہے ہیں، ہر چیز بتا رہے ہیں جس سے لوگوں کو بہت انفارمیشن مل رہی ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے. میں تو صرف آپ لوگوں کا پروگرام دیکھا ہے جس سے مجھے کافی یہ موٹیویشن ہوئی کہ میں آپ کو فون کر کے بتاؤں اور مبارکباد دوں کہ جو ہماری گھریلو لیڈیز ہیں یا جینٹس ہیں جو گھروں میں دیہاتوں میں بیٹھے ہیں ان کے لیے بہت اچھی انفارمیشن آپ لوگ دے رہے ہیں، آسان انفارمیشن آسان الفاظ میں دے رہے ہیں. اللہ آپ کو کامیاب کرے. بہت شکریہ جی، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بھی آسانیاں لے کر آئے. ہمیں بھی تو موٹیویشن چاہیے ہوتی ہے نا. ہاں بالکل. بہت شکریہ. آپ لوگ اپریشیٹ کرتے ہیں، آپ لوگ پسند کرتے ہیں تو پھر ہمارا دل کرتا ہے ہم نیکسٹ اور بہتر سے بہتر پروگرام جو ہے وہ کرتے رہیں. جناب اسکرین پہ آپ نمبر دیکھ رہے ہیں، ہمارے سینٹر کا بھی نمبر ہے، اسٹوڈیو کا نمبر ہے، اس پہ آپ کال کر سکتے ہیں، اپنے مسائل آپ ڈسکس کر سکتے ہیں. ڈاکٹر افشاں صرف آپ کو میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے نہیں بتاتی ہیں بلکہ آپ کی کاؤنسلنگ بھی کرتی ہیں. ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ ہلکے پھلکے انداز میں آپ کو موٹیویٹڈ رکھا جائے. زندگی میں آلریڈی اتنی پریشانیاں چل رہی ہیں، اوپر سے ہم بھی اگر لوگوں کو پریشان کریں گے تو فائدہ. ہاں بالکل. میں بلکہ ابھی تو نہیں، اماں کے ساتھ جاتے ہوتے تھے اماں کو لے کر ڈاکٹر کے پاس، تو ڈاکٹر وہ بڑی ساری گلاسز لگا کے یہ ہو اماں جی تسی تو ٹھیک نہیں ہو سکتے، ساڈی اماں دا تے بی پی ویسے آئی ہو جاتا. تو وہ ڈاکٹر کو ایسا نہیں ہونا چاہیے، ڈاکٹر کو بڑا ایسا ہونا چاہیے ہے نا. ڈاکٹر کو بہت جولی ہونا چاہیے کہ وہ پیشنٹ کا سمٹمز اور پیشنٹ کی ہسٹری لے کر اس کا ٹریٹمنٹ بھی کرے. 90% ڈاکٹر اپنے پیشنٹ کو ٹھیک کر لیتے ہیں. کوئی اللہ تعالیٰ شفا بھی دے دیتا ہے، نیت بھی ڈاکٹر کی ٹھیک ہوتی ہے، سب کچھ. لیکن کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں کہ جو وہ اچھا اچھی باتیں ہمیں یاد نہیں رہتی. ان کا کہا ہوا ایک لفظ میاں کے کہے ہوئے ایک لفظ کے ہسبینڈ کے کہے ہوئے ایک لفظ کے برابر ہوتا ہے. برابر کوئی ایسی بات بول دینا وہ پھر. میں ایک اور پروگرام کرتی ہوں تو میرے پروگرام پروڈیوسر نے کہا ہلکا سا ویٹ گین کر لیا، میں 3 دن سے میں نے کھانا ہی نہیں کھایا.
دل پہ لگی جا کے بات میرے کو ویٹ گین کر لیا. اور آج میری ملاقات حشمت آپا سے ہوئی جو بڑی فیمس ہربلسٹ ہیں. ان سے میں نے 3 ٹپس لیے ویٹ لاس کرنے کی. اچھا ہاں تو شاید میں شروع کر ہی دوں اس کو. نہیں اس سے زیادہ اگر آپ ویٹ لوز کریں گی تو میرے خیال میں آپ اتنی اچھی نہیں لگیں گی. اچھا جی یہ میں نے سنا تھا. ایک اور کال ہمارے ساتھ موجود ہے. جی السلام علیکم, ویلکم ٹو زندگی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسا سب خیریت سے ہو؟ اللہ کا شکر جی, سب خیر خیریت. آپ ٹھیک ہیں؟ کہاں سے کال کر رہے ہیں؟ میڈم میں تو دبئی سے بات کر رہا ہوں, عالم شیر. اچھا مجھے ان کی آواز صحیح آ نہیں رہی ہے سر. آواز صحیح نہیں آ رہا سر. آپ اپنا نام بتائیے اور سوال بتائیے جو آپ نے کرنا ہے. میرا نام عالم شیر ہے اور میں دبئی سے بات کر رہا ہوں. دبئی سے. اچھا جناب سوال کیا ہے آپ کا؟ میڈم ہمارا تو سوال ایک یہ ہے کہ آپ کا بہت شکریہ کہ آپ لوگ اپنا نمبر دیتے ہیں اور اپنا جو ہمارا دل کی بات ہوتے ہیں وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لیتے ہیں. لیکن میرا ایک میسج ہے اگر آپ کی اجازت ہو تو. جی پوچھئے. تو کل پرسوں وزیر اعظم صاحب کا اچھا میرے خیال سے ڈسکنیکٹ ہو گیا ہے. اور گزارش ہماری آپ سے یہی کہ آپ پروگرام کے حوالے سے بات کیجیے. اپنے جو مسائل ہیں, جیسے ڈاکٹر افشا بیٹھی ہوئی ہیں جس کے ایکسپرٹ وہ ہیں اور جس کے لیے میں ہوسٹنگ کر رہی ہوں, اس کے لیے آپ ہمیں کالز کیجیے تاکہ نہ آپ کا ٹائم ضائع ہو نہ ہمارا ٹائم ضائع ہو. باقی جس بات کا مجھے پتہ ہی نہیں میں آپ کو جواب کیا دوں گی. آپ بس اور مجھے تو سوال ہی نہیں سمجھ آیا. بالکل. لیکن آپ نے دبئی سے کال کی, آپ کا بہت شکریہ کہ آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے جو اتنی بہن بھائی ملک سے باہر ہیں ان کے لیے اللہ میاں بہت آسانیاں لے کر آئے. ڈاکٹر افشا ہم بات کر رہے تھے لیکن ہم بعد میں کریں گے, پہلے ایک کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم جی, ویلکم ٹو زندگی. آپ فرسٹ فیمیل کالر. وعلیکم السلام, یہ ڈاکٹر افشا سے بات کرنی تھی. بالکل ہو سکتی ہے. آپ نام بتائیں گی؟ سائقہ. اچھا سوال کیجیے. جی السلام علیکم. ہیلو سائقہ بولیے. جی ڈاکٹر افشا سے مجھے پوچھنا تھا کہ ایکچولی میری شادی کو نا 1.5 سال ہو گیا ہے. اچھا تو میں تقریباً ٹریٹمنٹ جیسے وہ روٹین میں ہوتا ہے وہ سارا میں تقریباً کروا چکی ہوں. ایسا کوئی یعنی میں کنسیو نہیں کر پا رہی. تو مجھے بتائیں گے میں آپ کو اپنی رپورٹ واٹس ایپ کروں یا میں آپ کی کلینک وزٹ کر لوں؟ ہاں جی, آپ اپنی رپورٹ بیٹا واٹس ایپ کر دیں اور آپ کی جو پرابلم ہے وہ وائس نوٹ میں آپ چھوڑ دیں. نمبر میں آپ کو ریپیٹ کر دیتی ہوں. میں راولپنڈی سے بات کر رہی ہوں نا. سوری میں راولپنڈی سے بات کر رہی ہوں. میں آپ کی کلینک وزٹ کر آپ سکتی ہوں؟ وزٹ کر لیں. ہاں پھر تو مشکل نہیں ہے, اپوائنٹمنٹ لے کے آپ چکر لگا لیں. ٹھیک ہے. باقی یہ ہے کہ آپ واٹس ایپ پہ مجھے کر دیں رپورٹ سینڈ, تو میں آپ کو ڈیٹیل دے دیتی ہوں بیٹا. باقی 1.5 سال ہو گئے ہیں شادی کو, تو ورید نہ کریں, اللہ تعالیٰ خیر کرے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. مجھے ایسا لگتا ہے کہ کپلز شاید اتنے پریشان نہ ہوں تو جتنے کہ آس پاس کے لوگوں نے پریشان کر دیتے ہیں. اسپیشلی نانیاں اور دادیاں جو ہیں نا, نانیاں دادیاں بننے کے چکر میں نا یہ کپل کو بڑا ٹینشن دیتے ہیں. اور وہ سٹریس لیول مجھے لگتا ہے بڑھ جاتا ہے. وہ ان کی جو مینٹلی انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے وہ پیچھے چلی جاتی ہے اور ایک ہی ٹاپک آگے آ جاتا ہے. ایسے موقع پہ میرے خیال سے میاں بیوی کو دوسرے کے ساتھ کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. اولاد کا دینا نہ دینا تب اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. ایفرٹ ڈاکٹر صاحبہ اور باقی ڈاکٹرز بھی کر رہے ہیں, لیکن ایسی صورت میں جو گھر کے بڑے ہیں نا انہیں اپنے تھوڑا سا دل کو بڑا کرنا چاہیے اور سپورٹ کرنی چاہیے. کوئی ایسی نیگیٹو بات نہ کہ جس سے کسی کا دل دکھے. اور میں نے سنا ڈاکٹر افشا کہ سب سے بڑا کیا بولیں گے کہ ایک مسحاب یہ ہوتا ہے کہ آپ کا نام کسی کی بد دعا میں شامل ہو جائے نا, کہ اللہ تعالیٰ آپ روئیں کسی کا نام لے کے, کسی سے دل دکھایا ہے میرا, اور کسی کا اگر دل دکھا دیا جائے تو معاملہ بھی بڑا سنگین ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرتے جب تک کہ وہ بندہ خود معاف نہ کرے. آپ کے پاس ایسے سائیکالوجی سائیکٹرسٹ حوالے سے بھی کیسز آتے ہیں جو کہ ڈپریشن میں ہوں؟ کچھ خواتین میں میں دیکھتی ہوں اکثر جب آپ ان کا ٹیسٹ وغیرہ کرواتے ہیں یا ان کے جو پیچھے کے ٹیسٹ ہوتے ہیں وہ سارے چیک کرتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں تو ان میں کوئی نقص نہیں ہوتا. ان کے ایگ اوویلیشنز اچھی ہو رہی ہوتی ہیں, ان کی ٹیوب بلاکیج نہیں ہوتی, ان کے پیریڈ ریگولر آ رہے ہوتے ہیں.
शी इज़ वेरी फाइन, ठीक है। और हस्बैंड के भी अगर टेस्ट देखे जाएं तो वो भी बिल्कुल ठीक होते हैं, बट ये है कि उनका एक मेच्योरिटी लेवल नहीं होता, बिकॉज कि वो मेंटली स्ट्रेस में होते हैं। तो वो उसमें फिर हम लोग उन्हें मेंटली गाइड बहुत ज़्यादा करते हैं कि भाई बेटा आपने गुड टाइम को एंजॉय करना है और अपने दिमाग में से जो ये सोचें और ये वो नेगेटिव थॉट्स हैं वो निकालें, वो निकालें। तो फिर ये है कि बच्चियां आजकल की बहुत सेंसिटिव हैं थोड़े। मैं समझती हूँ कि हम लोग ढीठ किस्म के थे, आजकल के बच्चे सेंसिटिव हैं। तो वो ये है कि कुछ बच्चियां अंडरस्टैंड कर जाती हैं और कुछ वो ये वो, लेकिन उसमें वही आप वाली बात रिदा आ जाती है कि ये ऐसा टाइम होता है कि मियाँ बीवी का साथ होना, एक दूसरे को मोटिवेट करना, एक दूसरे का ख्याल रखना और केयरिंग होना और सिक्योरिटी देना, बिल्कुल कि मैं तुम्हारे साथ हूँ और मैं तुम्हारा हूँ, या मैं तुम्हारे साथ हूँ मैं तुम्हारी हूँ। तो ये बड़ा अच्छा, ख़वातीन इनसिक्योर हो जाती हैं कि शादी हो जाएगी और इसके मैं समझती हूँ कि आजकल के दौर में मेल भी इनसिक्योर हो जाते हैं। इनसिक्योर सही ऐसे किसी जाते हैं आपके पास भी? मेल्स भी प्रॉब्लम का शिकार है कि भी शायद मेरे में प्रॉब्लम है तो शायद मेरी मिसेज ये वो, तो ये चीज़ें हैं। तो वो मैं बात तो यही कर रही थी ना कि हमारे पास जब टेस्ट आते हैं तो हम किसी खातून को बताते हैं कि भी आप में ये प्रॉब्लम है, तो मेजॉरिटी मर्द नहीं ताना देते। ठीक है जनाब, बड़े पॉजिटिव नोट पे हम यहाँ पे एक छोटा सा ब्रेक ले लें कि मेजॉरिटी मर्द ताना नहीं देते हैं। ऐसे तमाम मर्दों को सलाम एंड लेट्स टेक अ स्मॉल कमर्शियल ब्रेक। वेलकम बैक टू ज़िंदगी। जब मैं आपसे कहती हूँ कि वेलकम बैक टू ज़िंदगी तो मैं सिर्फ प्रोग्राम की बात नहीं करती, बल्कि कोशिश हमारी होती है कि हम ज़िंदगी की तरफ लौट आएँ। जैसे इर्द गिर्द के हमारे हालात हैं, चाहे वो कोविड है, चाहे वो हमारी पर्सनल परेशानियाँ हैं, ये तो ज़िंदगी का हिस्सा है। अगर ये ना हो तो शायद ज़िंदगी वाकई बोर हो जाए। लेकिन आपकी बात कहना बिल्कुल सही था कि ऐसे बहुत से मर्द हजरात हैं जो कि इनसिक्योर हो जाते हैं। ऐसी सूरत में कोई कपल्स आपके पास आए तो आपको मालूम हो जाता होगा बिल्कुल कहाँ कोई मसला चल रहा है, तो आप कैसे हैंडल करती हैं उसको? उसमें ये है कि दो बातें हैं, एक यस और एक नो, कि या तो आपने कंप्रोमाइज करना है तो या फिर नेक नीयत से चले ना आप। उसको वो पिंच करके चले नहीं, या तो छोड़ दे, इनफ, स्टॉप। दो बातें हैं ना, यस और नो। बिल्कुल सही। और अगर चले तो पूरे खुलूस से, पूरे दिल से, पूरी नीयत के बिल्कुल सही। और दोनों की तरफ उस रिश्ते को टॉक्सिक करने की जरूरत नहीं है, उसको इतना जहरीला ना बना दें आप एक दूसरे की शक्ल देखने गवारा ना करें। दोनों तरफ से बिल्कुल दोनों तरफ से। या तो हो कि भी हमने अब साथ नहीं रहना या नहीं रह सकते, या फिर तो आप स्टॉप हो जाए। सही, ठीक है, हो गया, मुश्किल है फैमिली का ये वो। अगर किसी भी प्रेशर के साथ आप साथ हैं तो फिर पूरी नीयत और दिल के साथ, और फिर अल्लाह आपकी मदद भी करेगा। बिल्कुल सही। फिर अल्लाह आपकी मदद भी करेगा, आपके मसाइल भी हल करेगा, और आपको औलाद के साथ साथ दूसरे ज़राए से रिस्क के भी फरावानी करेगा। क्योंकि वो कहते हैं ना, नीयत वल मुराद, बेशक, तो वो ये सारी चीज़ें जो है ना मैच करती हैं। अब आप एक चीज़ के लिए नेगेटिव सोच रहे हैं, इसके साथ ये वो दिस दैट, और एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये आपकी केयर करे, नहीं हो सकता। ऊपर से आप ड्रामा वो ट्रे लेके आ रहे हैं, फेक हो जाए सब कुछ, फेक कर रहे हैं, तो वो मोहब्बत नहीं पड़ती दिल में। मैं बताऊँ, ऐसी जिंदगी बड़ी मुश्किल होती है कि जब दिलों में आपके बातें हों और सामने आपको स्माइल रखनी पड़े ना, वो रिश्ते बड़े मुश्किल हो जाते हैं। और वो कहते हैं ना, वो हीर रांझा दिल से याद करते थे तो दोनों मिल जाए, टेलीफोनिक वो नहीं था। हाय ज़माने व्हाट्सएप होता तो कितना मजा आता है। वैसे हीर रांझा व्हाट्सएप पे कर रहे होते बातें, तभी तो वो घर से भागे। बात की व्हाट्सएप की कॉल आ गई जी। कॉलर हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, मैं आमिर बात कर रहा हूँ सरगोदा से। आमिर जी आमिर, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? गर्मियाँ एंजॉय कर रहे हैं सरगोदा में? शुक्र अल्लाह पाक का। मैं डॉक्टर साहब से बात करनी। प्लीज सवाल कीजिए। जी डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मुझे ये कहना है कि हमारी शादी को तकरीबन 6-7 साल हो गए हैं। बच्चे होते हैं, वो कभी मिस कैरेज हो जाता है, तो कभी मसलन के माँ के पेट में ही बच्चा जो है उसकी डेथ हो जाती है, तो दुनिया में नहीं आता। कजन मैरिज है? जी आमिर बात कर रहा हूँ।
नहीं आपकी शादी कजन्स में हुई है, फैमिली में हुई है? नहीं जी, कजन मैरिज नहीं है, फैमिली आउट फैमिली Out of से the हुई है family. शादी। अच्छा, आउट फैमिली है। और कितनी दफा ऐसा मिसहैप हो चुका है आमिर भाई? ये तकरीबन ऑलमोस्ट 6 से 7 मरतबा ऐसा हो चुका है, बट अभी हमने 2 साल हो गए हैं, तो हम डॉक्टर ने इधर हमारे इलाके की हैं, उन्होंने बोला था कि आप थोड़ा रेस्ट करें, तो हमने तकरीबन 2 साल हो गए हैं, अभी रेस्ट कर रहे हैं। ठीक है, ठीक है, माँ की सेहत के लिए बहुत ज़रूरी है। 6 से 7 दफ़ा मिसकैरेजेस हो चुके हैं, या बिफोर बर्थ स्टिल डेथ है, स्टिल बेबीज होते हैं इनके। तो वीकनेस बहुत ज्यादा है उसको। अच्छा, आपके ना हार्मोनल प्रोफाइल भी डॉक्टर्स ने करवाई होगी मुख्तलिफ टाइम में, सारे टेस्ट हमने वो करवाए सारे हुए हैं टेस्ट मैडम। आप मुझे व्हाट्सएप करें, मैं देखना चाह रही हूँ कि उन सारे टेस्ट में मे भी के रोबेला पॉजिटिव टेस्ट भी होंगे। रोबेला का कोई आईजीजी का कोई वो टेस्ट है? करवाया हुआ है। हाँ, वो मुझे व्हाट्सएप करें तो मैं आपको बेहतर गाइड कर सकती हूँ, क्योंकि इट्स वेरी सीरियस इशू, तो इसको इजी ना लें। आप दोनों मियाँ बीवी विजिट भी करें मेरे पास, आप और अपनी सारी बैक हिस्ट्री भी लेकर आएँ, क्योंकि ये 18 भी इसको कहते हैं। आपसे मुझे ये रिक्वेस्ट करनी है कि हम सरगोदा से बिलोंग करते हैं, और दूसरी बात ये है इतना वो नहीं है कि पेट्रोल पंप पे काम करता हूँ। मुझे समझ नहीं आ रही बात। चलें, अल्लाह ताला खैर करेगा, इंशाल्लाह जितना ताउन हम आपके साथ कर सके ज़रूर करेंगे। आप अफशा मेडिकल सेंटर पे तशरीफ़ लाएं, लेकिन ये है कि मैं कोई भी मेडिसिन देने से पहले अपने पेशेंट की हिस्ट्री लेती हूँ, और मैं कुछ ऐसे हवा में मेडिसिन नहीं दे देती कि भी ये आप जरूर खाएं ही वो खाएं। जो फोटे हैं ना, वो हम आपको व्हाट्सएप करेंगे ना। हाँ जी, वो आप मुझे करेंगे तो मैं आपको बेहतर गाइड करूंगी कि आप क्या करो। सम टाइम पेशेंट को दवाई की इतनी ज़रूरत नहीं होती जितनी गाइडलाइन की ज़रूरत होती है। सही बात है, तो सही बात इंशाल्लाह है। आप ठीक हो और जाएंगे। मायूस ना हो आमिर भाई, और मुझे लग रहा है कि आप बहुत केयरिंग हस्बैंड हैं। अल्लाह ताला आपकी दुआओं को कबूल फरमाए, आमीन आमीन। और अच्छी बात है कि टेकिंग अ ब्रेक, ब्रेक, क्योंकि हाँ, 6-7 ब्रेक दफा लाजमी लें। मिसकैरेज हो चुके हैं। उसका ये है कि 2 से 3 साल का जब ब्रेक आएगा तो यूट्रस स्टेबल होगी, ठीक है, और ठीक है। उसकी जो वीकनेस है वो ख़त्म होगी, तो वो फिर शायद मैच्योर बेबी। अच्छा, अभी अब तो खैर वही बात आपकी कि हम लोग ब्रेक कहते हैं कि जी वक्फा लाजमी है। पुराने ज़माने में इस तरह नहीं था, साल का फ़र्क होता था। हाँ बिल्कुल, तो उस वक्त खुराकें बहुत अच्छी होती थी। अब क्योंकि वर्किंग मदर्स भी हैं, अब वो डाइट भी नहीं है, कुछ हेल्थ कॉन्शियस भी हैं, और सासें भी बड़ी डाडी होती थी। अच्छा, ये मैं कुछ नहीं कह सकती इस बारे में। डाडी होती थी, हाँ, कि होती हैं। हमारी सासें तो अच्छी हैं, लेकिन जो है, हमारी कवर करें फौरन से, आप कवर करें इस बात को। नहीं, हमारी अम्मियाँ जो बताती है ना, उनकी बहुत डाडी होती थी, इसलिए हाँ। वो बीमार होने का बहाना ही नहीं छोड़ती। सही बात है, सही बात, सही क्या कह हम रही हैं। बीमार है, वो बेचारी कहती ही नहीं। हाँ। लेकिन ये कि कम से कम 2 से 3 साल का वक्फा जो है ना, वो मेंटल हेल्थ और फिजिकल हेल्थ एक औरत के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो मैच्योर हो। जैसे कि मेरे बच्चों में तकरीबन 4 साल का डिफरेंस है, तो मेरी बेटी स्कूल गोइंग हुई थी तो फिर मेरा बेटा हुआ था, तो मैंने फिर दोनों को टाइम से दिया था। मेरे बच्चे भी हैं, लेकिन जितना मेरे बेटे ने भगाया ना मुझे, ना पूछें। तो बच्चे शैतान होते हैं ना, लड़के। अब वो उतने सुस्त हो गए हैं, अब उनको फोन की आदत पड़ गई है, अब उनको आदत, अल्लाह करे प्रोग्राम ना देख रहा हो। मम्मा आप मेरी बुराइयां कर हाँ, रही मेरी बुराइयां करी थी। अच्छा, हम एक और कॉलर को प्रोग्राम में शामिल करें ताकि मैक्सिमम कॉलर्स हमारे पास आ जाए। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू जिंदगी। वालेकुम सलाम, कैसी आप? ठीक है, बिल्कुल ठीक ठाक जी। हमारी कौन सी प्यारी सी बहन बात कर रही हैं? हाँ जी, मैं शादिया बात कर लाहौर से। लाहौर से? शादी सुने बड़ी सर्दी है लाहौर में आजकल। बड़ी इतनी बारिश बहुत ज्यादा बढ़ रही है। अच्छा, मैंने ये पूछना था, मिशी भी नहीं आ रही, और साथ ही ये पूछना था, मेरे ये शोल्डर है ना, ये बहुत वीक है, इनके लिए कोई मेडिसिन को बताइए। एक तो उन्होंने पूछा मिशी खान के हवाले से, तो मिशी कुछ पर्सनल रीजन की वजह से नहीं आ रही, बहुत जल्द हमें वो ज्वाइन करेंगी इंशाल्लाह ताला, विद इन अ वीक मेरे ख्याल से वो आ जाएंगी। अगला सवाल क्या था आपका? हेलो शाजिया। शोल्डर कमजोर है इनके, शोल्डर इनको पता नहीं कैल्शियम कम है ना, तो कैल्शियम के टेस्ट करवाए होंगे आपने डेफिनेटली। शाजिया अब आपकी डिस्कनेक्ट होगी कॉल, डिस्कनेक्ट होगी ना। हाँ, अदरवाइज कैल्शियम वगैरह के टेस्ट करा ले, वरना हमें दोबारा कॉल कीजिए कि आपकी बात को समझ सके। शोल्डर कमजोर की बहुत ही वजह भी हो सकती है, ना तवा कंधे जो होते हैं।
बहुत ज्यादा। अच्छा, हम लोग ख्याल नहीं रखती हैं जब तक कि तकलीफ निकल के सामने ना आ जाए। तकलीफ निकल के सामने, दूध नहीं पीते। अब आप दूध पीते हैं? नहीं ना पीते, मैं खुद नहीं पीती। नहीं, मुझे कौन पूछ रहा है ये। अच्छा, जो डेयरी प्रोडक्ट्स होती है, कुछ लोगों को उनसे एलर्जी होती है, तो वो नॉन डेयरी प्रोडक्ट्स जैसे कि आलमंड ऑयल वगैरह। ड्रामा होता है, एलर्जी नहीं होती। बेसिकली हमारा स्टमक उस चीज़ों का आदी नहीं होता ना, तो हम वो लेते नहीं हैं। तो बस वो जब लेते हैं तो वो हम थोड़ा डिस्टर्ब अपने आप को फील करते हैं, तो हम ये कहते हैं जी हमें एलर्जी, हमें सूट नहीं कर रही है वो। लेकिन अगर हम वो 1 a week वो चीज़ रूटीन में आहिस्ता आहिस्ता शामिल करें तो वो नॉर्मल हो जाता है। अच्छा, सही, ठीक है। और ये स्पेशली मैं बच्चों के लिए ये एडवाइस करूंगी, जो बच्चियां, टीनेजर बच्चियां जो हैं वो नहीं लेती दूध वगैरह, तो वो लें, जरूर लें जी, और प्रोग्राम में शामिल होते रहें। हमें कॉल एक और अटेंड करनी है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी भाई, वेलकम टू जिंदगी, खुश आमदीद कहते हैं आपको। कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? मैं वकार बात कर रहा हूँ रावलपिंडी से। जी भाई, क्या सवाल होगा आपका? हेलो जी, जिंदगी के बारे में एक पैगाम है। हाँ जी। ख़त्म हो गए हैं, शायद डिस्कनेक्ट होगी कॉल, बैलेंस ख़त्म हो गया होगा, नेटवर्क कमज़ोर होगा, जो भी। लेकिन कॉलर से गैर, हमारे नंबर आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। व्हाट्सएप नंबर डॉक्टर अफशा का मौजूद है, जो कि जिस पे आप प्रोग्राम के बाद कॉल कीजिए या व्हाट्सएप मैसेज कीजिए, वॉइस मैसेज, और ज़िंदगी का रेफरेंस आप लाजमी दीजिए। आपके कुछ टेस्ट जो हैं डॉक्टर अफशा फिर से बता दें, जो उनको बुआदी का प्रॉब्लम है, वो कौन से टेस्ट करा के आपसे रब्ता करें? अगर मेल्स में कोई प्रॉब्लम है तो वो टेस्टिरोन का टेस्ट करवाएं और सिमन्स एनालिसिस का करवाएं, और व्हाट्सएप इस नंबर पे 033351398482 इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सएप करें तो मैं देख लूँगी। और अगर फीमेल्स में कोई इशू है तो आप वो पहले अपना एक अल्ट्रासाउंड और प्रोलैक्टिन लेवल टेस्ट करवाएं, और उसके अकॉर्डिंग फिर हम अल्ट्रासाउंड पेल्विस का होगा? हाँ जी, यूट्रस का, पेल्विस का आप करवा लें। ठीक है, तो इंशाल्लाह हम देखते हैं, अल्लाह खैर करेगा इंशाल्लाह। अच्छा, अब हम एक और टॉपिक पे बात कर रहे थे, जेंडर चॉइस के हवाले जी, से। जी, वो क्या प्रोसेस है? उसमें यह है कि बिफोर प्रेगनेंसी मेरे पास कपल आते हैं जिनको विश होती है बेटे की या बेटी की, जिनके घर में अल्लाह ताला ने 3 बेटियां दी हुई हैं या 4 बेटियां, आप वो चाहते हैं कि अल्लाह ताला एक बेटा दे दे, कि बहुत बड़ी फैमिली हो जाती है। और आजकल के दौर में बच्चों को वो अफोर्ड करना भी वो एक चीज़ है। तो वो ये चीज़ है कि उसमें हम हस्बैंड एंड वाइफ को बिफोर प्रेगनेंसी कुछ टेस्ट करवाते हैं, हार्मोनल प्रोफाइल होती हैं वो प्रोफाइल देखने के बाद हम डिसाइड करते हैं कि आया हम आपको मेडिकेशन देते हैं या नहीं देते। अच्छा, आपकी बात मैं काट रही हूँ, काम टाइम में कॉलर और हमारे साथ मौजूद है। बिल्कुल, कॉल। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रही है हमारी बहन, कहाँ से? मैं अतिका बात कर रही हूँ चकवाल से। सॉरी, फिर से बोलिएगा। अतिका बात कर रही हूँ चकवाल से। अच्छा, चकवाल से। ऋषा, क्या सवाल है आपका? मेरा क्वेश्चन है कि ये वुमेन जो है, मैरिड वुमेन, ये इनमें यूरिन इन्फेक्शन क्यों आम हो जाता है? अच्छा, यूरिन इन्फेक्शन कैन हैपन टू अनमैरिड वुमेन आल्सो। जो यूरिन इन्फेक्शन है वो तो गैर शादीशुदा खवातीन में भी हो सकता है। तो ये क्यों हो जाता है? वो क्यों हो जाता है? अक्सर बच्चियां पानी कम पीती हैं, एक तो। सेकेंडली ये कि आप वॉशरूम जो यूज़ करते हैं सम टाइम वो साफ़ नहीं होते, कि आप जब भी वॉशरूम जाएं पहले थोड़ा पानी यूज़ करके फिर आप फ्लश ऑन करके, मतलब उससे इन्फेक्शन लग सकती है। हाँ, वो थोड़ा सा होता है। लेकिन ये कॉन्सेप्ट गलत है कि ये सिर्फ शादीशुदा खवातीन में होता है। इट कैन हैपन टू अनमैरिड बच्चियां आल्सो। और जब आपकी बॉडी में गर्मी बहुत ज़्यादा होती है, गर्म चीज़ें जो बच्चे बहुत ज़्यादा खाते हैं, तली हुई फ्राइड चीज़ें, तो उनको भी बहुत ज़्यादा बर्निंग शुरू हो जाती है। तो आप कोशिश करें अपनी डाइट में पानी और जूसेस, फ्रूट्स वगैरह ज़्यादा एडिड। सही। अच्छा, कुछ लोगों को पानी का टेस्ट अच्छा नहीं लगता। हाँ, ये बड़ा मसला है। मुझे तो पानी हजम ही नहीं होता, मुझे लगता है। पानी पीते ही नहीं है। पानी पीना चाहिए और बार बार पीना चाहिए, कम से कम 12 से 14 ग्लास 12 ग्लास पीना चाहिए। तो जनाब, गर्मियाँ इट्स अबाउट टाइम कि मैं पानी का एक ग्लास पी लेती हूँ। पड़ा हुआ आधा तो मैंने कर दिया, बॉटल मेरी सामने पड़ी हुई है। यहाँ मेरा छोटा सा ब्रेक। आप देख रहे प्रोग्राम जिंदगी रिदा के साथ और डॉक्टर अफशा के साथ। मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद।
ہاں جی، زندگی میں آپ کو خوش آمدید کہہ رہے ہیں. آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایوری وینسڈے 7 سے لے کے 8 بجے تک. آپ کی کالز ہوتی ہیں, میں ہوتی ہوں, ڈاکٹر افشاں ہوتی ہیں. آج ہم بات کر رہی ہیں ٹیوب بلاکیج اور جینڈر چوائس کے حوالے سے. اس سے پہلے ہم ایک بہت امپورٹنٹ چیز کو ڈسکس کرے تھے, جو یورین انفیکشن ہو جاتا ہے اس کی ایک بڑی وجہ پانی کا کم پینا ہے یا نہ پینا ہے. ڈاکٹر افشاں کے مطابق 8 سے 12 گلاس, 8 سے 10 گلاس, 8 سے 10 12 گلاس لازمی پینے چاہیے. آج کل ویسے بھی گرمیاں ہیں, اور اگر آپ ڈائریکٹ پانی نہیں لے سکتے تو جوسز فارم میں, یعنی مختلف چائے, کافی, قہوہ اینڈ کوئی بھی فریش جوس ہو فریش جائے. جوس ہو جائے تو وہ اس فارم میں بھی آپ لے ڈبے والے سکتے جوس نہ لیں, وہ مکمل نہیں چینی نہیں, ہوتی ڈبے ہے والے وہ تو ہے نا؟ کیمیکلز ہیں, وہ کیمیکلز تو نہیں. جیسے آج کل فالسا آیا ہوا ہے, فالسے کا جوس پئیں, وہ بڑا ٹھنڈا ہوتا ہے, وہ کڈنیز کے لیے بھی بڑا اچھا ہوتا ہے. اور صبح صبح ناشتے میں اگر آپ جوس دیکھیں, یہ کوئی مہنگی چیزیں نہیں ہیں. جو موسم کے پھل ہوتے ہیں وہ بڑے سستے ہوتے ہیں. میں اکثر گھروں میں دیکھتی ہوں کہ فروٹس ضائع ہو کے ڈسٹ بین میں خشک جا پڑے رہے ہوتے ہوتے ہیں, خشک ہو رہے ہوتے ہیں, سکڑ جاتے ہیں وہ بیچارے ٹیبل پہ پڑے پڑے. تو وہ کھا لیا کریں پلیز. ویسے یہ میں کسیانی بلی کھمبا نوچے والی بات ہے کہ میرے ساتھ ایسے ہی ہوتا ہے. اور مجھے خیال آیا کہ میرے پاس پیچز پڑے ہیں, ان کو بھی اتنے اچھا فریش مزیدار پھل ہوتے ہیں, وہی نا, موسم کا جو پھل ہوتا ہے. اور اسکن کے لیے آڑو جو ہے, پیچ جو آپ کہہ رہی ہیں, وہ اتنا اچھا ہے اسکن کے لیے. آڑو پیٹ کا جھاڑو, یعنی وہ بالکل آپ کو فریش کر دیتا ہے. اچھا, آڑو پیٹ کا جھاڑو, شعر و شاعری بھی ہو رہی ہے ساتھ ساتھ. جناب ہمیں کال کیجئے, نمبر آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین پہ, ڈاکٹر افشاں کا واٹس ایپ نمبر بھی موجود ہے, آپ نے جو بات کرنی ہے. اور کال ہے ایک اور میرے خیال سے, جی ایک اور کالر موجود ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں نے آپ سے کوشچن پوچھنا تھا. آپ کا نام؟ ہیلو, جی جی نام بتائیے. نام میرا انیلا. اچھا, اور سوال کیا ہوگا آپ کا؟ میرا کوشچن یہ تھا کہ لوور ایبڈومینل پین کیوں ہوتا ہے؟ ہر وقت ہوتا ہے یا پیریڈز کے بعد, پیریڈز کے دوران ہوتا ہے؟ نہیں, پیریڈز کے دوران بھی ہوتا ہے, اور ویسے بھی عام روٹین میں بھی. میری ماما کے ساتھ بھی یہ ایشو ہے اور میرے ساتھ بھی ہے. آر یو میرڈ بیٹا؟ یس میرڈ. اچھا, تو یہ ہے کہ آپ یوٹرس کا الٹرا ساؤنڈ کروائیں نا. انفیکشن تو نہیں ہے آپ کو کہ وہ لوکوریا بھی سم ٹائم ہوتا رہتا ہے؟ نہیں, آپ کو ہر وقت رہتا ہے لوور ایبڈومن پین؟ ہر وقت نہیں ہوتا, بٹ موسٹلی. وائٹ ڈسچارج بھی ہوتا رہتا ہے ساتھ میں؟ جی پھر سے بولیے گا, وائٹ ڈسچارج بھی ساتھ میں ہوتا رہتا ہے؟ نہیں. اچھا, تو ڈیفینیٹلی پھر آپ کو نا یوٹرس انفیکشن ہوگا, تو اس کی وجہ سے یہ ہے. آپ ایک الٹرا ساؤنڈ کروائیں, اس میں پتہ چل جائے گا. اس کے لیے پھر ہم آپ کو کوئی میڈیسن ایڈوائز کر دیں گے. ٹھیک ہے. یہ الٹرا ساؤنڈ کدھر سے ہوگا؟ کیا کہہ رہی ہیں آپ, پھر تھوڑا اونچا بولیے گا. یہ الٹرا ساؤنڈ کدھر سے ہوگا؟ الٹرا ساؤنڈ آپ کسی بھی لیب میں چلے جائیں, ہمارے پاس آ جائیں, جہاں کسی بھی گائنی ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں. یا آپ کہاں سے بول رہی ہیں گڑیا؟ میں کلر کہار سے. کلر کہار؟ بہت دور تو نہیں ہے, آپ پنڈی آ جائیں, کسی اچھے لیب سے آپ جو ہے اپنا جناب الٹرا ساؤنڈ کروا سکتے ہیں. پیلوس کا بول دیں, الٹرا ساؤنڈ کا, یا اس کا یوٹرس کا بول دیجئے, تو وہ ہو جائے گا. بہت سا پانی پی کے آپ کو جانا پڑے گا اس کے لیے. بہت سی آسانی ہے میڈیکل سائنس میں. اس کے بعد میں آپ کو وہ رپورٹ واٹس ایپ کروں تو آپ مجھے بتا دیں گے؟ ہاں جی, آپ واٹس ایپ کیجئے گا, ہم آپ کو بتائیں گے. اور واٹس ایپ نمبر اسکرین پہ آپ ڈاکٹر افشاں کا دیکھ رہے ہیں. آپ جب بھی ان کو واٹس ایپ کو وائس میسج کریں گے تو آپ نے جناب زندگی کا جو ہے ریفرنس ضرور دینا ہے, ٹھیک ہے؟ ہاں جی, تھینک یو سو مچ آپ کی کالز کا جو آپ ہمیں کال کر رہے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ آپ جینڈر چوائس کی بات کری تھی نا. جی, جینڈر چوائس کے حوالے سے وہی کہ بیفور پریگننسی پھر ہم ان کے ٹیسٹ کرواتے ہیں, ہسبینڈ اینڈ وائف دونوں کے, کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آیا ہماری میڈیسنز آپ کی باڈی پہ سوٹ بھی کرتی ہیں یا نہیں کرتی. تو ہم پھر وہ میڈیکیشنز آپ کو دیتے ہیں. اگر آپ کے ٹیسٹ ٹھیک آتے ہیں, ہمارے مطابق آتے ہیں, میرے ریسرچ کے مطابق آتے ہیں, تو پھر میں ان کے مطابق آپ کو میڈیسن دیتی ہوں, جو کہ دونوں میاں بیوی کو کھانی ہوتی ہیں. پھر سلیکٹیو ڈیز ہوتے ہیں کہ ان خاص دنوں میں آپ نے ملنا ہوتا ہے. یعنی ہمیں پتہ ہو کہ 5 سے 10 تاریخ کے دوران ہماری پریگننسی ہوئی ہے, تو اس میں پھر اللہ تعالیٰ خیر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ میل بیبی دیتا ہے. لیکن فیمیل بیبی کے لیے بھی سیم پروسیجر ہے, لیکن وہی ڈپینڈ یور کنڈیشن کہ آپ کے ٹیسٹ کیسے آتے ہیں اور پھر آپ کے ڈیز کون سے سلیکٹ ہوتے ہیں.
डिफरेंट हैं दोनों के हवाले अच्छा, एक सवाल जो लोगों के पास आ रहे हैं, कॉल्स आपके पास आना शुरू हो गई हैं जी, कि जो मिसकैरेजेस हो जाते हैं उसके बाद दोबारा कंसीव करना क्यों मुश्किल हो जाता है? क्या कोई डैमेज हो जाता है? ये होता है कि यूट्रस सुस्त हो जाती है, यूट्रस डैमेज हो जाती है। डैमेज होने से मुराद ये कि वर्कलेस जिसे कहते हैं कि वो इन्फेक्शन हो जाता है। और कुछ बच्चियों का जब अबॉर्शन होता है तो उन्हें इतने स्टीरॉइड्स वाले वो नहीं इंस्ट्रूमेंट यूज़ नहीं होते, तो वो उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स करते हैं। अच्छा जी। तो वो फिर उनके हार्मोन्स अनबैलेंस हो जाते हैं सम टाइम, तो उनका ब्लड बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। तो वो सारी चीज़ें देख के फिर हम और दूसरी बात ये कि अगर किसी बच्ची का अबॉर्शन होता है तो अबॉर्शन के कम से कम 6 से 8 महीने के बाद आप नेक्स्ट प्रेगनेंसी करें। मतलब आप जब आप मेजॉरिटी देखते होंगे कि आया अभी 2 महीने 3 महीने पहले अबॉर्शन हुआ और फ़ौरन कंसीव करने की तरफ हम भागते हैं, तो वो फिर सेकंड टाइम फिर हमें कंसेप्शन में प्रॉब्लम्स होती है। और अगर कंसेप्शन हो भी जाती है तो हमारा वो मिसकैरेज की तरफ जाता है क्योंकि यूट्रस वीक हो रही होती है। अगर वीक यूट्रस हो तो क्या इससे बेबी की डेवलपमेंट में फर्क पड़ता है? वही बात आ जाती है कि हमें बार बार अबॉर्शन की तरफ जाना पड़ता है। अगर लेट्स सपोज अबॉर्शन नहीं होता, अगर बेबी है मैच्योर हो भी जाता है आगे 9th मंथ ये वो, लेकिन फिर वो बच्चे को माँ को आयरन डेफिशिएंसी वगैरह सारी चीज़ें आ जाती हैं, तो ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं। तो ये थोड़ा सा लेकर चलना पड़ता है, थोड़ी केयर करें, थोड़ा बच्चे हो जाएंगे जो अल्लाह ताला ने सेहतमंद होना बहुत ज़रूरी है। सेहतमंद बेबी होना बहुत ज़रूरी अच्छा, है। एक ये भी है कि जो सी सेक्शन के थ्रू सर्जरी के थ्रू बच्चे होते हैं, हाँ जी, वो उसकी वो क्या लिमिट है, कितने होने चाहिए? 2 3 4? बिकॉज मैं तो 6 बच्चे आज कल तो जितनी अच्छी सर्जरीज हो रही हैं 6 भी हो सकते हैं, लेकिन ये है कि देखें औरत मशीन तो नहीं है बच्चे बनाने वाली। पहली बात तो ये कि डॉक्टर को और पेशेंट को खुद बहुत केयर करती। आजकल बच्चियां रेस्ट बहुत करती हैं, बिल्कुल आप रेस्ट करें, अल्लाह ताला ने आपको काम के लिए भी बनाया और आराम के लिए भी बनाया, तो प्रेगनेंसी को एंजॉय करें, हेडिक ना बनाएं। बहुत सारी बच्चियां हैं प्रेगनेंसी को हेडिक बना लेती हैं, प्रेगनेंसी में वो लेटी रहती हैं, बीमारी समझती हैं उसको, वो अपने आप को रेस्ट पोजीशन में। आप वॉक करें, काम करें, उसी तरह हेल्दी एंजॉय करें प्रेगनेंसी को। इट्स अ गुड टाइम। ये कितना बड़ा अल्लाह ताला आपको रुतबा दे रहा है, आपके कदमों के नीचे जन्नत आ रही है, आपके पास एक कितनी एक नई चीज आपके अंदर डेवलप हो रही है, प्रमोशन हो रही है आपकी। हाँ बिल्कुल, तो वो मतलब आपका एक दर्जा ही चेंज हो रहा है। फिर क्या होता है कि मैंने अक्सर लड़कियों को देखा है जिनका वेट ज्यादा बढ़ना शुरू हो जाता है, वो बैठी रहती है, बीपी हाई होना शुरू हो जाता है, बीपी हाई होना, ठीक है। अच्छा, आपके बैठने से हमारे बेबी का हेड चौड़ा हो जाता है। अच्छा, वो सी सेक्शन की तरफ फिर केसेस ज्यादा जाते हैं। आप जब वॉक करते हैं तो आपका बेबी बिल्कुल नॉर्मल कंडीशन में होता है और डिलीवरीज में बहुत आसानी होती है। नेचर के करीब रहे ना, वो बार बार मैं एक बात कहती हूँ कि नेचर से हम बहुत दूर होते जा रहे हैं। ये तो नहीं बार पता चली मुझे कि इससे हेड जो है बेबी का वो बड़ा हो जाता है, ग्रो कर जाता है, शेपलेस हो जाता है। फिर वो अल्लाह ताला एक कुदरती जो प्रोसीजर से गुजारना होता है औरत को, वो मुश्किल हो जाता है क्योंकि हड्डी का एक साइज होता है खातून की का, तो वो फिर हमें सी सेक्शन की तरफ जाना पड़ता है। तो सी सेक्शन पे आप खुद लेकर जाते हैं बिल्कुल, अपने आप को। तो प्लीज इस प्रेगनेंसी अजाब वो बनाएं, एंजॉय करें उसको। शुरू की कुछ थोड़ी प्रॉब्लम होता है, नौजिया वगैरह रहता है, लेकिन अगर आप एक्टिव रहेंगी तो आपके लिए आगे भी जो है ना आसानी रहेगी। अच्छा, बल्कि मैंने तो ऐसे देखा है, ऐसे यूट्यूब पे वीडियोस देखी है कि एक्सपेक्टिंग मदर्स जो हैं वो थोड़ा बहुत वर्कआउट भी करती है डॉक्टर से पूछ के। हाँ जी, हल्का फुल्का वर्कआउट। आप बाहर के मुल्कों में चले जाएं, सिंपल पेन किलर टैबलेट या इंजेक्शन भी नहीं एडवाइस किया जाते डिलीवरी के दौरान। कॉम्प्लिकेशन हो। हाँ जी, तो वो ये चीज़ है कि हमारी बच्चियों को इतना माओ ने सेंसिटिव बना दी है। मैं हमारी बच्ची की केयर करना मतलब वो व्हाट इज दिस केयर। ये ज़रूर करें, आप उस बच्ची को जूसेस पिलाएं, फ्रूट्स खिलाएं, अच्छी डाइट दें, अच्छा माहौल दें, रिलैक्स एनवायरनमेंट दें। और थ्रू प्रेगनेंसी अजीब ख्वाहिशें होती खाने पीने की। हाँ, वो बड़ी क्रेविंग होती है खाने की, जैसे कि मुझे दही बल्ले की बहुत क्रेविंग होती थी,
کس کی ہوتی دہی بلے کھانے کی. اچھا کہ مجھے چاہے 2 دہی بلے کہیں سے چاہیے, مجھے لا کے دیں. I used to force my husband کہ مجھے لا کے دیں دہی بلے کھانے کے لیے. دہی بلے تو یہ چیزیں ہوتی ہیں نا بڑے مزے کی, جو بعد میں جسے کہتے ہیں نا ہم انجوائے کر رہے ہوتے ہیں. تو وہ تمام خواتین جو ہمارا پروگرام, جو بہنیں ہمارا پروگرام دیکھ رہی ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد کی نعمت سے نوازنا ہے, وہ اس پروسیس سے گزر رہی ہیں, تو اس کو بیماری بالکل بھی نہ بنائیں. اپنی جو ہیلدی فزیکل ایکٹیویٹیز ہیں وہ آپ کی, گھر کے کام کی, وہ جو ہے آپ کرتے رہیں. جی سر, کال ہے کوئی ہمارے پاس؟ اچھا, مجھے صرف شور کی طرف شور کی آواز آئے, لیکن میرے خیال سے میرے مطابق جو ہے نا وہ 2 منٹ رہ گئے ہمارے پاس, اور 1 گھنٹہ ہم نے گزارا, آپ کو موٹیویٹ کیا. کیا کہنا چاہیں گی آپ پھر بھی؟ بس میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں, اپنے ارد گرد بھی بہت زیادہ خیال رکھیں, اور خوش رہیں اور خوشیاں بانٹیں. بالکل جناب. آج 2 باتیں میں نے سیکھی. ایک تو یہ جو ہم آپ کو موٹیویٹ کرتے ہیں اس میں یہ کہ نا امیدی جو ہے اس کے کبھی قریب نہیں جانا چاہیے. اللہ تعالیٰ ضرور کوئی نہ کوئی وسیلہ, کوئی نہ کوئی راستہ ضرور نکالتا ہے. ایک وقت مقرر ہے, اس سے پہلے ہو نہیں سکتا. ہاں, نصیب سے زیادہ نہیں اور وقت سے پہلے نہیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ سب کی جو ہے وہ مرادیں ضرور پوری ہوں گی. ڈاکٹر افشاں پچھلے 22 سال سے راولپنڈی میں کمرشل مارکیٹ میں پریکٹس کر رہی ہیں. بانجھ پن کے حوالے سے اور بے ارادی کے حوالے سے ان کی ایکسپرٹیز ہیں, آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. آپ کو جو واٹس ایپ نمبر اسکرین پہ نظر آ رہا ہے یا آ رہا تھا تھرو آؤٹ دا شو, اس پہ آپ کال کر کے ان سے آپ رابطہ کیجئے. کچھ بیسک ٹیسٹ انہوں نے بتائے ہیں, وہ آپ کریں گے تو آپ کا کیس ذرا کھل کے سامنے آ جائے گا اور اس کو حل کرنے میں آسانی ہوگی. باقی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں. جہاں ڈاکٹر افشاں کی سپورٹ آپ کے ساتھ ہے, وہاں ایز اے کپل آپ لوگوں کو ایک دوسرے کو سپورٹ کرنے کی بہت ضرورت ہے. وہ لوگ جو اولاد والے بھی ہیں, بچے بڑے ہو جاتے ہیں, اپنے اپنے کریئر میں مصروف ہو جاتے ہیں, کپلز پھر اکیلے رہ جاتے ہیں, تو وہاں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ میاں بیوی ایک دوسرے کو بہت سپورٹ کرتے ہیں. ایموشنل سپورٹ کی بہت ضرورت ہے. تو جناب آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ اگلے وینسڈے کو. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں مجھے ڈاکٹر افشاں کو یاد رکھیے گا. پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.